बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन लोगों में सबसे ज़्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जिसने मुझ पे सबसे ज़्यादा दुरूद पढ़ा होगा। लोग नसीहतों से नहीं बल्कि ठोकरों से सबक सीखते हैं, क्योंकि नसीहत एक कान से दाखिल होकर दूसरे कान से निकल जाती है, लेकिन ठोकर दिल पर लगती है। जो लोग छोटी छोटी बीमारियों में एहतियात नहीं करते वो जल्द बड़ी बीमारियों में मुबतला हो जाते हैं। बेवजह ज्यादा प्यास लगना अच्छी सेहत की निशानी समझी जाती है। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि झूठे लोगों की इज्जत होगी और सच्चे लोग जलील हो रहे होंगे। दोस्तों, तुम्हारा इलाज तुम्हारे अंदर है लेकिन तुम्हें एहसास नहीं है, और तुम्हारी बीमारी खुद तुमसे ही है लेकिन तुम्हें उसका पता नहीं है। ये 5 चीजें तुम्हारी कब्र को रोशन कर देंगी: कुरान पढ़ना, दुरूद शरीफ, इस्तिग़फ़ार, रोजा और वालिदैन की दुआ। 3 चीजों का एहतराम करो: उस्ताद का, वालिदैन का और कानून का। 3 चीजों पर हमेशा काबू रखो: नसीहत पर, एहसान पर और मौत की याद पर। 3 चीजों के लिए लड़ो: इस्लाम के लिए, मुल्क के लिए और हक के लिए। मांगने वाले को दुनिया देती है लेकिन देने वाले को अल्लाह देता है। आंखों के गिर्द हल्के पड़ जाना जल्दी बुढ़ापे की निशानी माना जाता है। सिर्फ नमक ही ब्लड प्रेशर की वजह नहीं होता, बल्कि जो लोग ग़िज़ा यानी खुराक में मीठे का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं उनका भी ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाता है। अगर दांत सुबह खट्टे लगे तो समझ लो तुम्हारा जिगर कमजोर हो रहा है। 4 चीजों को 4 चीजों से धोया करो: जुबान को जिक्र से, आंखों को आंसू से, गुनाहों को इस्तिग़फ़ार से और दिल को खुदा के खौफ से। अगर ख्वाब में दरिया देखो तो यह तरक्की की निशानी मानी जाती है। अगर किसी इंसान की मोहब्बत हासिल करना चाहते हो तो उसे बता दो, क्योंकि जिंदगी मौके कम और धोखा ज्यादा मिलता है। बैठे हुए किसी से हाथ ना मिलाओ, क्योंकि इसे तकब्बुर और गुरूर की अलामत समझा जाता है। अगर चीजें बार बार गुम होने लगे तो कुछ लोग इसे बुरी नजर की निशानी समझते हैं। अगर ख्वाब में सांप नजर आए तो उसे दुश्मन की निशानी समझा जाता है। ख्वाब में पानी देखना जिंदगी में सुकून और आजमाइश की अलामत समझी जाती है। ज़हीन लोगों की एक निशानी ये भी होती है कि वो सोचते वक्त नाखून चबाते हैं। मुंह से नाखून काटने वाला कुछ बीमारियों में मुबतला हो सकता है। प्लास्टिक के गिलास में पानी पीने से बाल ज्यादा गिरने लगते हैं। हरी भरी घास में बैठकर लंबी लंबी सांस लेने से फेफड़ों की सफाई हो जाती है। नाजरीन, दांतों को कीड़े से बचाना चाहते हो तो नीम की मिसवाक कर लिया करो। रात को 2 तस्बीह सूरतुल इखलास की पढ़कर सोया करो, रिस्क की तंगी दूर हो जाएगी। दही रोजाना खाओ, ये दिमाग के लिए निहायत फायदेमंद है। दही खाने से सोचने समझने की सलाहियत में इजाफा हो जाता है। 5 मिनट पैदल चलने से ब्लड प्रेशर में कमी आती है। अगर तुम हमेशा अपनी जवानी बरकरार रखना चाहते हो तो सुबह को आंख खुलते ही नीम गर्म पानी में खजूर का दाना भिगोकर मुंह में डाल लो। सुबह सवेरे उठने के बाद पेशाब न आना सेहत खराब होने की निशानी हो सकता है। टांगों में दर्द होना जिस्म में पानी की कमी की निशानी हो सकता है। पेशाब कतरा कतरा आना मसाने की कमजोरी की निशानी समझा जाता है। आंखों का रंग पीला पड़ जाना बीमारी आने की अलामत है। पानी कम पीना गुर्दों और जिगर के मसाइल पैदा कर सकता है, इसलिए पानी की मिकदार पूरी रखें। अगर सीने की बलगम से तंग आ गए हैं तो खजूर खाएं। खजूर बलगम निकालती है और सांस की बीमारियों को दूर करती है। दिन में 3 बार फजर, असर और इशा के वक्त 3-3 खजूरें खाएं। बार बार थूकने से दिमाग कमजोर हो जाता है और चेहरे पर खुश्की आ जाती है। हसद, बुग़्ज़ और रंजो गम बदन को कमजोर कर देते हैं। इसकी असल वजह हाजमे के निज़ाम का डिस्टर्ब होना है, और इसके अलावा खाना हमेशा हंसी खुशी से खाने से जल्द हजम हो जाता है। रोजाना कुछ देर सूरज की रोशनी में रहना जिस्म के लिए कुदरती ताकत का जरिया बनता है। नेक कामों में दिल ना लगना गफलत की निशानी है। किसी के लिए दरवाजा खोल देना या किसी औरत के लिए अपनी सीट छोड़ देना अच्छी तरबियत की निशानी है। बुरी औरत की 2 निशानियां बताई गई है: बात करते वक्त गाली गलौज करना
اور بیہودہ لباس پہننا۔ انسان کو اہمیت دیا کریں پیسوں کو نہیں، کیونکہ امیر کو غریب اور غریب کو امیر بنتے دیر نہیں لگتی۔ 4 چیزوں کو سنبھال کر رکھو، کامیابی تمہارا مقدر بن جائے گی۔ نماز میں اپنے دل کو قابو میں رکھو، تنہائی میں اپنے خیالات کو قابو میں رکھو، محفل میں اپنی زبان کو قابو میں رکھو اور راستے میں اپنے نگاہ کو قابو میں رکھو۔ اگر خواب میں میٹھے پھل کھاتے دیکھو تو یہ نیک اور خوبصورت اولاد کی نشانی مانی جاتی ہے۔ اگر سکون کی نیند چاہتے ہو تو 2 کام کبھی نہ کرو، کسی کو غم نہ دو اور اپنا غصہ دوسروں پر نہ نکالو۔ کھانے کے بعد نیند آنا اچھی صحت اور تندرستی کی نشانی سمجھی جاتی ہے۔ فقیر کو صدقہ عاجزی اور ادب کے ساتھ دو، کیونکہ خوش دلی سے دیا گیا صدقہ قبولیت کی نشانی ہوتا ہے۔ بائیں بازو میں درد دل کے کمزور ہونے کی نشانی ہو سکتا ہے۔ بائیں بازو میں درد دل کی کمزوری کی نشانی ہو سکتا ہے۔ دائیں بازو میں درد جگر کی کمزوری کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ بڑا بننے سے پہلے چھوٹا بننا سیکھو، کیونکہ بڑی بڑی عمارتوں کی بنیاد چھوٹی چھوٹی اینٹوں سے ہی بنی ہوتی ہے۔ چہرے کا موٹا ہونا اور جسم میں چربی بڑھنا بڑھاپے کی نشانی ہے۔ کمی اور خامیاں ہر انسان میں ہوتی ہے، مگر نظر صرف دوسروں کی خامیاں آتی ہے۔ 4 چیزیں جسم کو موٹا کرتی ہے: ریشمی کپڑے پہننا، جلدی ہضم ہونے والی چیزیں زیادہ کھانا، بے فکری اختیار کرنا اور ہمیشہ خوش رہنا۔ زبان کا خراب ہونا دل کی خرابی کی پہلی نشانی ہے۔ اگر نہاتے وقت پیشاب آ جائے تو یہ جسم کی گرمی کی نشانی ہو سکتی ہے۔ ان کانٹوں کے لیے شکر گزار رہیں جو لوگ تم پر پھینکتے ہیں، کیونکہ ممکن ہے جلد تم پر پھول برسائے جائیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ جو شخص مسجد کی صفائی کرے اسے نیک شریک حیات نصیب ہوتا ہے۔ کامیاب زندگی کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ انسان کو اپنی زندگی پر کوئی پچھتاوا نہ ہو۔ نرگس کا پھول سونگھنا کچھ بیماریوں سے حفاظت کا سبب بنتا ہے۔ سفر کے دوران بلی راستہ کاٹ جائے تو کچھ لوگ اسے رکاوٹ کی نشانی سمجھتے ہیں، لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے، یہ باتیں کفر کی طرف لے جاتی ہے۔ عبادت کے وقت اپنے دل کو قابو میں رکھو، دسترخوان پر بیٹھو تو اپنے پیٹ کو قابو میں رکھو، کسی کے گھر جاؤ تو اپنی آنکھوں کو قابو میں رکھو۔ اگر آپ کو سونے سے پہلے زیادہ سوچنے کی عادت ہے تو یہ ذہنی کمزوری کی نشانی ہو سکتی ہے، لہٰذا اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ نیت صاف ہو تو منزلیں آسان ہو جاتی ہے۔ اپنے یقین کو کمزور مت ہونے دو، رب جو دے گا وہ بہتر نہیں بلکہ بہترین ہوگا۔ اخلاق وہ موتی ہے جس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، مگر اس سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ تکلیف میں ہمیشہ صبر سے کام لیا کرو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے اور مومن کو تکلیف سے۔ بہترین رشتہ وہ ہے جو آپ کے عیب جان کر بھی آپ سے تعلق ختم نہ کرے، اور بے شک یہ رشتہ اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں۔ لوگوں سے یاد کرنے کا شکوہ مت کرو، کیونکہ جو انسان اپنے رب کو بھول سکتا ہے وہ سب کو بھول سکتا ہے۔ خوشبو سونگھنا دماغی طاقت اور نظر کو بہتر کرتا ہے۔ کھجور ایک ایسی نعمت ہے جسے لوگ صدیوں سے پسند کرتے آئے ہیں اور یہ فوراً طاقت دینے والی چیزوں میں گنی جاتی ہے۔ پانی ہمیشہ آرام سے بیٹھ کر پینا چاہیے، جلدی جلدی پینے سے کئی بار انسان کو بھاری پن محسوس ہونے لگتا ہے۔ جسم پر کھجلی ہونا کئی وجہوں کی نشانی ہو سکتی ہے، کبھی یہ الرجی، خشکی، پسینہ، کیڑے کے کاٹنے یا کسی اسکن بیماری کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ہر کھجلی کسی گناہ یا غیبی نشانی نہیں ہوتی، کچھ لوگ اس کو گناہ کی نشانی بتاتے ہیں، لیکن ایسی کوئی بات کسی حدیث سے ثابت نہیں، لہٰذا ہمیں ان جیسی باتوں سے بچنا چاہیے جس کا ثبوت موجود نہ ہو۔ ہمارا مقصد آپ کو سچ بتانا تھا۔ اگر کھجلی بار بار ہو یا زیادہ بڑھ جائے تو ڈاکٹر سے مشورہ کرنا بہتر ہے۔ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہو تو اجوائن کھایا کرو۔ جب بھی بدن میں کمزوری محسوس ہو تو ناف میں ناریل کا تیل ڈالو، اس سے بدن میں طاقت آتی ہے۔ الائچی والی چائے دانت کے درد میں مفید ثابت ہوتی ہے۔ یہ 5 نشانیاں بتاتی ہے کہ اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ مصیبت میں صبر کی توفیق، نیک لوگوں کے ساتھ دل میں سکون، دعا کی قبولیت اور توبہ کی طرف رجوع۔ یہ 4 غلطیاں انسان کو جہنم کے قریب کر دیتی ہے: تکبر، حسد، جھوٹ اور غیبت۔ آج ہی انہیں چھوڑ دو۔
یہ 5 عادتیں تمہیں جنت کا راستہ دکھائیں گی: نماز کی پابندی، والدین کی خدمت، زبان کی حفاظت، حلال روزی اور ہمسایہ کا خیال۔ چہرے کی جلد چمکتی دمکتی بنانی ہے تو چہرے پر بادام کے تیل سے مساج کرو۔ جو بچے زیادہ روتے ہیں ان کے سر کی زیتون کے تیل سے مالش کریں، بچے روئیں گے نہیں۔ ناظرین، پیشاب کرتے وقت باتیں کرنے سے بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ بھنڈی کی سبزی کھانے سے شوگر کی مقدار نہیں بڑھتی۔ بیر کھانے سے سانس پھولنے کی بیماری دور ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں جھگڑے ہوں وہاں رزق کی برکت ختم ہو جاتی ہے۔ جو شخص تھوڑے پر صبر نہیں کرتا وہ ہمیشہ محتاج رہتا ہے۔ کامیاب انسان وہ نہیں جو سب کچھ پالے، بلکہ وہ ہے جو غم میں مسکرانا اور دولت کے بغیر خوش رہنا جانتا ہو۔ جسم کی خارش کے لیے نیم گرم پانی سے نہانا مفید ہوتا ہے۔ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے کدو کا استعمال مفید ہے۔ لیچی گرمیوں کا نایاب تحفہ ہے جو بلڈ پریشر اور جگر کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ روزانہ سورج نکلنے سے پہلے کی ہوا سانس کی بیماریوں کے لیے شفا ہے۔